अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट नया तरीकाकार क्या वाज़ेह होने जा रहा है, उसकी वजह क्या है, इस पे बात करेंगे। इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए एक बुरी खबर है, उसको आपको कवर करूंगा आपके लिए। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स कानून में कुछ आसानियां की गई हैं, कुछ नई डेवलपमेंट सामने आई है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और आखिर में रोमानिया और बुल्गारिया में रहने वाले जो गैर मुल्की इमिग्रेंट्स हैं उनके लिए खुशखबरी है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए जो बुरी खबर है इसका लिंक, स्पेन इमिग्रेंट्स कानून में जो आसानी है इसका लिंक, और रोमानिया और बुल्गारिया में रहने वाले इमिग्रेंट्स के लिए जो खुशखबरी है इसका लिंक, तीनों लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे। आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट नया तरीकाकार क्या वाज़ेह हो रहा है और इसकी वजह क्या है। अभी रिसेंटली मैंने आप लोगों के साथ एक इंफॉर्मेशन शेयर की थी कि वो लोग जो कि रजिस्ट्रो सिविल लोकल, यानी कि अपनी नजदीक तरीन जहां पे आपकी पदरौन चल रही है वहां पे नजदीक तरीन अपनी रजिस्ट्रो सिविल के पास आप जाते हैं और वहां पे अपना एमआरसी यानी कि नेशनैलिटी के बाद जो स्पेनिश एमआरसी होता है उसको अंदराज करवाते हैं उसको लेने के लिए। तो वहां पे ये पॉसिबिलिटी है 99% कि आपके इंटरव्यूज होंगे, आप दोनों पार्टनर के इंटरव्यू होंगे और उस पे के बाद ही आपका जो है एमआरसी अप्रूव होगा। और जो लोग ऑनलाइन करते हैं टेलीमेथी को, उनके लिए ये प्रॉब्लम नहीं आ रही, बल्कि उनका इंटरव्यू नहीं हो रहा। चंद एक के अलावा 90% का इंटरव्यू नहीं हो रहा। तो इस खबर के बारे में काफी दोस्तों ने तायद भी की थी कि ऐसा ही है, हमने क्योंकि करीबी तरीन रजिस्ट्रो सिविल में करवाया तो हमारा इंटरव्यू हुआ है। वो लोग जिन्होंने नहीं करवाया था उनके भी कमेंट आए कि ऐसा ही है, हमारा इंटरव्यू नहीं हुआ। तो अब एक नई डेवलपमेंट है जो कि अभी सेंट्रल मेथड जो रजिस्ट्रो सिविल है वो कर रही है। मुख्तलिफ लोगों को मेल की जा रही है कि आप अपनी जो फाइल है नए सिरे से अपनी जो करीब तरीन रजिस्ट्रो सिविल है जो आपके एरिया के जहां पे आप पदरौन चला रहे हैं वहां पे जमा करवाएं नए सिरे से। हालांकि उन्होंने तमाम रिक्वायरमेंट, तमाम डॉक्यूमेंट पूरे करके भेजे होते हैं, तो उसको दोबारा से जो है वो भेजने के लिए कहा जाता है, जिसके काफी ज्यादा लॉसेस भी हैं। दोबारा से पेपर जो है वो उन पे एम्बेसी से, कॉन्सुलेट से दोबारा से स्टैंप्स लगवाएंगे और दोबारा से उनको रिन्यू करेंगे और इस तरह के मामला है। इसकी वजह क्या है, क्यों ऐसा किया जा रहा है, यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि तमाम फैमिलीज, तमाम लोगों को ये लेटर रिसीव नहीं हो रहे, ये मेल्स रिसीव नहीं हो रही, ये चंद एक को हो रही हैं जो कि अब दिन गुजरने के साथ साथ, टाइम गुजरने के साथ साथ उनकी तरफ बढ़ती जा रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह एक जो सामने आई है वो ये है कि वो चाहते हैं कि उन फैमिलीज का जिन पे उनका ख्याल है कि उनको इंटरव्यू में जाना चाहिए, उनका इंटरव्यू होना चाहिए, उनको वो लेटर लिख रहे हैं, उनको मेल कर रहे हैं कि वो आप लाजमी तौर पे मुतलका रजिस्ट्रो सिविल में अपनी फाइल को सबमिट करें, ना कि सेंट्रल में डायरेक्टली सबमिट करें। उससे क्या होगा कि जब आप लोकल में नजदीक तरीन जो रजिस्ट्रो सिविल है वहां पे जाएंगे, वहां पे अपनी फाइल सबमिट करेंगे तो वो आपको इंटरव्यू कॉल करेंगे, वहां पे आपका इंटरव्यू होगा। यही मेन वजह है जिसकी वजह से ये तमाम मामला हो रहा है। और इससे परेशान होने की बात नहीं है। अगर आपका तमाम चीजें जेन्युइन हैं, तमाम चीजें ओके हैं, तो कोई भी इसमें प्रॉब्लम की बात नहीं है। इंटरव्यू में कोई ऐसी चीज नहीं पूछी जाती कि जो कोई नई हो या आपको ना आती हो। वही नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं, सिर्फ एक कार्रवाई होती है जो उन्होंने पूरी करनी होती है। और उसमें मैंने नहीं देखा क्योंकि बंदा फेल होता हो, कि फैमिली फेल हुई हो जो जेन्युइन हो, बल्कि तमाम की जो है वो पास ही होती है। इस वजह से इसमें परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त इस सिलसिले में परेशान है कि हमें ये मेल क्यों आई है और अब हम क्या करें। अब आपने यही करना है कि अपने जो डॉक्यूमेंट हैं अगर तो वो एक्सपायर हो चुके हैं तो आपने उनको स्टैंप दोबारा लगवा लेनी है अपनी कॉन्सुलेट या एम्बेसी से, दोबारा से अटेस्टेशन करवा के, ट्रांसलेशन करवा के आप उसको सबमिट करवा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे आपने यही स्टेप लेना है कि जल्द से जल्द अपनी फाइल को नए सिरे से सबमिट करवा देना अगर आपको भी रजिस्ट्रो सिविल सेंट्रल की तरफ से इस तरह की मेल आई है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताता चलूं, वो फैमिलीज, वो दोस्त जिनको काफी अरसा हो चुका है
میں سمجھتا ہوں کہ 9 مہینے 10 مہینے سے اوپر اگر ہو چکا ہے تو آپ لازمی طور پہ، جو میں نے آج سے 2-3 دن پہلے ایک ویڈیو شیئر کی تھی جس میں میں نے ٹیلی فون نمبر شیئر کیا ہے رجسٹر سول سنٹرال کا، وہاں پہ لازمی طور پہ کال کر کے اپنی فائل کا جو سیریل نمبر ہے ایکسپیرینتے ہے اس کو بتا کے اپنی اپڈیٹ لیں، تاکہ وہ آپ کو فائل کو دیکھ سکیں، کیونکہ جو بھی آپ ڈیلی بیسس پہ ان کو کالز کرتے ہیں وہ رجسٹرڈ ہوتی ہیں اور ان کی ریکارڈنگ ہوتی ہے، اس کے ریکارڈنگ وہ آپ کی فائل کو وہاں پہ چیک کرتے ہیں۔ بہت سارے مسئلوں میں ایسا دیکھا گیا کہ لوگوں کو کافی عرصہ ہوا تھا خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، جب انہوں نے کالز کرنا شروع کی، اپنے ایکسپیرینس کا پوچھنا شروع کیا تو ہفتوں میں ان کا رزلٹ آ گیا۔ تو اس وجہ سے اس پہ بھی عمل کر کے دیکھیں کہیں آپ کی فائل جو ہے وہ کہیں دبی ہوئی تو نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی فائل دبی ہونے کی وجہ سے اس پہ کام نہ کیا جا رہا ہو، تو اس وجہ سے اس پہ بھی آپ عمل کر سکتے ہیں اور اس ٹرک کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ انلیگل امیگرینٹس کے لیے بری خبر کون سی ہے۔ بری خبر یہ ہے کہ روانڈا میں کیونکہ انلیگل امیگرینٹس کو بھیجنے کے لیے کافی زیادہ تگودو ہی جاری ہے، کیونکہ الیکشن ایئر ہے اور کنزرویٹو پارٹی چاہتی ہے کہ وہ ایک ایسا کام کرے جس سے ووٹرز ان کی طرف دوبارہ متوجہ ہوں، جو کہ بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ کنزرویٹو پارٹی نے کچھ ایسے بلنڈرز کیے ہیں جس میں بریکسٹ بھی ہے اور لوگ بہت زیادہ متنفر ہو چکے ہیں، اور بالکل بھی لوگ کنزرویٹو پارٹی کو دوبارہ سے الیکٹ نہیں کرنا چاہتے۔ یہی وجہ ہے کہ کنزرویٹو پارٹی بہت زیادہ کوششوں میں ہے کہ ان کا جو ووٹ بینک کھویا ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے واپس لایا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ روانڈا منصوبہ جو ہے اس کو کسی نہ کسی طرح عملی جامہ پہنانا چاہتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے دوبارہ سے پارلیمنٹ سے ووٹنگ کے ذریعے اس کو پاس کروا لیا ہے، اور اب روانڈا انلیگل امیگرینٹس کو سینڈ کرنے کے لیے تگودو کی جا رہی ہے تاکہ الیکشن سے پہلے کچھ نہ کچھ انلیگل امیگرینٹس کو روانڈا میں بھیجا جائے۔ یہ یاد رکھیں گے یہ 1 وے فلائٹ ہوگی، اس میں واپسی کا کوئی چانس نہیں ہوگا، اور وہاں پہ جو انلیگل امیگرینٹس کو رکھا جائے گا وہاں سے آگے ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا اگر ان کے کیسز پاس نہ ہوئے، اور یہی چانسز ہیں کہ 99% ان کے کیسز پاس نہیں ہوں گے، ادروائز وہ یہاں سے ان کو روانڈا نہ بھیجیں۔ تو اس طرح کی نئی اپڈیٹ جیسے ہی آئے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ فی الحال یہ ایک بری خبر ہے جس کا میں لنک آپ کو نیچے لنک نمبر 1 دے رہا ہوں، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اس کے بعد دوستوں ایک اچھی خبر ہے اسپین امیگرینٹس کے لیے، کچھ نئی اپڈیٹ سامنے آئی ہیں کہ 2 نئی اپڈیٹس اب جو نئے قوانین آنے والے ہیں ان میں کی جا رہی ہے۔ ایک تو کہا گیا ہے کہ جو پدرون ہے اس کے سسٹم کو حکومت تبدیل کرنے جا رہی ہے۔ پدرومنتو کو کھل کے اس کے بارے میں نہیں بتایا گیا، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ پدرونامنتو کا کوئی ایسا لائحہ عمل اپنایا جائے گا جس میں امیگرینٹس کے لیے آسانی ہوگی پروف دینے میں۔ دوسرا، ڈائریکٹ کام کی ریزیڈنسی دینے کی بجائے پہلے جو ہے وہ ایجوکیشن کے لیے، یہاں پہ لیگلی رہنے کے لیے، جانے آنے کے لیے اس طرح کی ریزیڈنسی ایشو کرنے کا پروگرام ہے حکومت کا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اراگو فارماسیون میں کیا جا رہا ہے۔ اسی میں کچھ چینجیں کی جائیں گی اور مزید لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اس نئی ریزیڈنسی سے، اور اس سے کیا ہوگا کہ لوگ انلیگل نہیں رہیں گے لیکن وہ لیگلی کام بھی نہیں کر سکیں گے، ان کے اوپر کوئی شرائط ہوں گی جو انہوں نے پوری کرنی ہے، اس کے بعد وہ آگے افیرتا ترباخو لگا کے لیگل ہو سکیں گے کام کے لیے۔ یہ 2 منصوبے ہیں جن کی نئی ڈیٹیل سامنے آئی ہے، اور اس پہ آنے والے وقت میں حکومت کی طرف سے نئی اپڈیٹس آ سکتی ہیں۔ اگر یہ 2 قانون آ جاتے ہیں تو امیگرینٹس کے لیے کافی زیادہ آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اس کا لنک بھی دوستوں آپ کو لنک نمبر 2 نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اس کے بعد رومانیہ اور بلغاریہ کے بارے میں بات کرتے ہیں، جو کہ ایک بہت اچھی خبر آئی ہے۔ یہ یورپی یونین نے اناؤنس کیا ہے کہ 31 مارچ 2024 کے بعد رومانیہ اور بلغاریہ فضائی طور پہ اور جو نیوی کے طور پہ، یعنی کہ واٹر جو ہے رومانیہ اور بلغاریہ کا پورٹ اور ایئرپورٹ، یہ دونوں شنجن اسٹیٹ بن جائیں گے، یعنی کہ یہاں پہ جو لوگ مسافر آئے جائیں گے ان کو ایز اے شنجن تصور کیا جائے گا، ان کو ٹریٹ کیا جائے گا، ان کے لیے ویزے کی ایگزمپشن ہے، ان کے لیے باقی ریکوائرمنٹ تمام شنجن والی کر دی جائے گی۔ لیکن یہ یاد رکھیں گے جو غیر ملکی یہاں پہ رہتے ہیں رومانیہ اور بلغاریہ میں، ان کو یہ رائٹ نہیں ملیں گے، لیکن ان کے لیے ایک اور خوشخبری دی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ جتنا عرصہ بھی رومانیہ اور بلغاریہ کے اندر رہیں گے 31 مارچ 2024 کے بعد وہ اکاؤنٹ کیا جائے گا ایز اے شنجن اسٹیٹ آپ نے سٹے کیا ہے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ وہ نان شنجن اسٹیٹ ٹائم پیریڈ کاؤنٹ ہوگا، بلکہ ایسا کاؤنٹ کیا جائے گا
کہ وہ شنجن اسٹیٹس میں ہی رہ رہے ہیں۔ اس کا کیا بینیفٹ ہوتا ہے، اس کے بارے میں آنے والے وقت میں یورپی یونین کو مزید ڈیٹیل دے سکتی ہے۔ فی الحال انہوں نے کہا کہ غیر ملکی جو نان یورپین ہیں، جو رومانیہ اور بلغاریہ میں رہ رہے ہیں، ان کا ٹائم پیریڈ 31 مارچ 2024 کے بعد کاؤنٹ کیا جائے گا ایز اے شنجن اسٹیٹ اسٹیئر۔ تو یہ بھی ایک اپ ڈیٹ ہے، آنے والے وقت میں اس سے کافی امیگرینٹس کو فائدہ ہو سکتا ہے مختلف شنجن اسٹیٹس میں سیٹلمنٹ کے لیے یا امیگریشن اپلائی کرنے کے لیے۔ خاص طور پہ میں یہاں پہ ذکر کروں گا پرتگال کا، جس کی مین ریکوائرمنٹ یہی ہوتی ہے۔ تو دوستو اس کا لنک بھی آپ کو نیچے لنک نمبر 3 مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔